معروف ٹیلی کام کمپنی جیز نے پاکستان میں پہلی دفعہ وائی فائی 2 GSM کالز کی سہولت متعارف کرا دی. سہولت کے ذریعے صارفین گھر کے بیسمنٹ یا انڈر گراؤنڈ پارکنگ سے بھی سیلولر کال ملا سکیں گے. جیز لایا جیز فائی کالنگ. پاکستان میں پہلی دفعہ اپنے اسمارٹ فون سے ملائے وائی فائی 2 GSM کالز بنا کسی ایکسٹرا چارجز کے. جیز فائی سے ملے بہترین انڈور کوریج, کال کوالٹی اور فاسٹر کال سیٹ اپ ٹائم. جیز فائی کالنگ کو انیبل کرنے کے لیے کسی بھی موجودہ وائی فائی نیٹورک سے کنیکٹ کریں, اپنے اسمارٹ فون کی سیٹنگز پر جائیں اور وائی فائی کالنگ فیچر کو آن کریں. فیچر آن کرنے کے بعد جیز فائی کالنگ کا آئیکن آپ کی اسکرین کے اوپر نظر آ جائے گا. اب انجوائے کریں پاکستان میں کہیں بھی کلیئر وائس اور ویڈیو کالز بنا کسی رکاوٹ کے. جیز فائی کالنگ کے ساتھ صرف سپورٹڈ ہینڈ سیٹس پر دستیاب ہے. جیز سپر 4G.